स्टूडेंट तहरीक पाकिस्तान का पस मंज़र यानी ऐसी कौन सी रीज़न्स थी जिनकी वजह से तहरीक पाकिस्तान शुरू की गई और वो कौन से अवामिल थे जिनकी वजह से तहरीक पाकिस्तान को उभर कर सामने आया। यहाँ पर आप देखिए कि आपके पहले सेंटेंस में लिखा हुआ है बरसगीर जनूबी एशिया में मुसलमानों की आमद 712 में मोहम्मद बिन कासिम की फतह सिंध से शुरू हुई। आप जानते हैं कि मोहम्मद बिन कासिम को शिकस्त दी थी राजा दहर ने, ठीक है। और जब मोहम्मद बिन कासिम दिवाल में 712 सिंध में आए थे तो वहाँ पर उन्होंने मुसलमानों के लिए बहुत ज़्यादा जद्दोजहद की थी, ठीक है। और उनकी जद्दोजहद का कुछ जो बैकग्राउंड हुआ था वो ये कि राजा दहर की वजह से उनको शिकस्त का सामना करना पड़ा था। तकरीबन 100 साल तक इन्होंने बहुत मेहनत की थी मुसलमानों के लिए। मुसलमानों की सल्तनत और हुकूमत जो काफ़ी देर तक कायम रही थी। और यहाँ पर आपको पता है कि शहाबुद्दीन गौरी का दौर आया, खलीजी दौर आया, लोधी दौर आया, मुख्तलिफ़ किस्म के दौर जो मुसलमानों के गुज़रे थे। इनका जो ख़ात्मा हुआ था वो मुग़ल हुकूमत के टाइम पर हुआ था। और आखिरी हुकूमत आप एक तरह से ये समझ लीजिए कि वो ज़हीरुद्दीन बाबर के टाइम पे हुई थी, जो कि 1526 में ये शुरू हुई थी ज़हीरुद्दीन बाबर की हुकूमत। और इसका जो ख़ात्मा हुआ था वो अंग्रेज़ों ने किया था 1857 में, ठीक है। यानी जो हुकूमत आखिरी हुकूमत थी ज़हीरुद्दीन बाबर की, इन्होंने ज़हीरुद्दीन बाबर ने अपनी जो हुकूमत का आगाज़ किया था वो 1520 में किया था और ये चलकर 1857 में जाकर अंग्रेज़ों की वजह से इस हुकूमत का ख़ात्मा हो गया था। और उससे पहले मुसलमानों ने बरसगीर इंडो पाक में बहुत हुकूमत की थी, मुख्तलिफ़ किस्म के ख़ानदान आए थे, लेकिन यहाँ जाकर इनकी हुकूमत का ख़ात्मा हो गया था। आपके बुक के अकॉर्डिंग यहाँ पर डिफरेंट ईयर्स दिए हुए हैं जिनके MCQs बन सकते हैं। सबसे पहला MCQ आप नोट कर लीजिए कि सबसे पहला MCQ ये बन सकता है कि मोहम्मद बिन कासिम ने कब फतह हासिल की सिंध पर, तो कब की थी 712 में। या ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि 712 में मोहम्मद बिन कासिम ने कहाँ से फतह हासिल की, तो उसका जो MCQ बन सकता है वो बन सकता है सिंध, ठीक है। आप इसको अंडरलाइन करके नंबर 1 और नंबर 2 के साथ इसको अपनी बुक में ऐड कर लीजिए। मैं आपको ये रिटन फॉर्म में भी दे दूँगी, लेकिन आप साथ पैराग्राफ के साथ साथ लिख लीजिए ताकि जब आप इसका एक क्वेश्चन रेडी करें तो साथ साथ आपके MCQs भी रेडी होते जाएँ। इसलिए जैसे मैंने मार्क किया हुआ बुक में आप लोग भी मार्क करते जाइए। सेकंड MCQ जो यहाँ से बन सकता है वह मुग़ल बादशाह औरंगज़ेब की वफ़ात कब हुई, तो ये वफ़ात देखिए लिखा हुआ है 1707 में। और 1707 में मुग़ल बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर की वफ़ात के बाद कौन सी हुकूमत सामने आई थी, तो मुस्लिम हुकूमत का जो असार थे वो नमदार हुए थे। इसके साथ आप देखिए कि नीचे लिखा हुआ है कि सियासी सतह पर अंग्रेज़ों ने तजारती ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम पर अपना असर खूब बढ़ाया। यहाँ पे देखिए एक और MCQ बनता है। यहाँ एक वर्ड आया हुआ है एहिया, इसका मतलब है बरसगीर में इस्लाम की एहा, इसका मतलब है ज़िंदगी और मुसलमानों के इस्तक़लाल के पर जोर। यहाँ देखिए 1757 में बंगाल के नवाब सराजुद्दीन ने अंग्रेज़ों का रास्ता रोकना चाहा, तो यहाँ पे आप ये कह सकते हैं कि अंग्रेज़ों का रास्ता किसने रोका, नवाब सराजुद्दीन दौला ने, ठीक है। फिर आप कह सकते हैं बंगाल के नवाब सराजुद्दीन ने अंग्रेज़ों का रास्ता कब रोका, 1757 में, ठीक है। लेकिन वो अपनों की साजिश की वजह से जंग प्लासी में शहीद हुए। आप एक और MCQ देखें कि बंगाल के नवाब सराजुद्दीन दौला ने कहाँ पर वो शहीद हुए, जंग प्लासी में, ठीक है। अब ये देखें एक ही सेंटेंस में 4 MCQs बन रहे हैं। एक ये कि कब हुआ, दूसरा ये कि किसको शिकस्त हुई, तीसरा ये कि अगर शिकस्त हुई तो वो किस जगह पर शहीद हुए या उनका रास्ता किन्होंने रोकने की कोशिश की। अब आगे देखिए कि 1799 में मैसूर के हुक्मरान टीपू सुल्तान को भी अपनों के गद्दारी की वजह से जाम शहादत नोश करना पड़ा। अब यहाँ पर क्वेश्चन बनता है, MCQ आपका बनता है 1799 में किस ने जाम शहादत नोश फरमाया, मैसूर के हुक्मरान टीपू सुल्तान ने,
یا یہ ہو سکتا ہے کہ میسور کے حکمران ٹیپو سلطان نے جام شہادت کس سال نوش فرمایا. ٹھیک ہے. شاہ ولی اللہ کے صاحبزادگان اور ان کے اولاد. صاحبزادگان کا مطلب ہے کہ وہ افراد یا وہ بیٹے، ایک تو اپنے بیٹے ان کو صاحبزادگان بھی بولا جاتا ہے، اور ان کو بھی بولا جاتا ہے جن کو لے کے پالا ہو، بالکل اس طرح سے جیسے بیٹوں کی پرورش کی جاتی ہے. اور پھر ان کے شاگرد سرگرمی عمل رہے. ان کے زیر اثر تحریک مجاہدین شروع ہوئی، جس کے امیر سید احمد شہید بریلوی تھے. ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیں، ان کا نام بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ تحریک مجاہدین کہاں سے شروع ہوئی، اور اس کے امیر کا نام بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ وہ کون تھے. تو وہ تھے امیر سید احمد شہید بریلوی. ٹھیک ہے. 1831 میں سید احمد شہید اور ان کے رفیق خاص سید اسماعیل شہید بالاکوٹ میں سکھوں کا مقابلہ کرتے ہوئے شہید ہوئے. اب یہاں پہ ہم سے کیوں بنتا ہے کہ وہ کس جگہ پہ شہید ہوئے؟ بالاکوٹ میں. کس وجہ سے شہید ہوئے؟ سکھوں کے ساتھ مقابلہ کرتے ہوئے شہید ہوئے. اور کس سن میں شہید ہوئے؟ 1831 میں شہید ہوئے. ٹھیک ہے. اب اس ایک سنٹینس میں نے آپ کو 3 MCQs بتائے ہیں. ٹھیک ہے. عسکری سطح پر احیاء اسلام کی آخری کوشش بھی ناکام ہو گئی. تربیتی میدان میں اس تحریک کے اثرات جاری رہے اور خاص طور پر بنگال میں فرائضی تحریک نمایاں ہوئی. فرائضی تحریک کا بنیادی مقصد مسلمانوں کی فرائض کی ادائیگی اور دعوت و تلقین تھا. اب یہ دیکھیں، جنگ آزادی کا ذکر ہے. تو جنگ آزادی کب ہوئی؟ 1857 میں. ٹھیک ہے. جو جنگ آزادی کا سن بھی پوچھا جا سکتا ہے، یا یہ پوچھا جا سکتا ہے 1857 میں کیا اہم واقعہ رونما ہوا، اس طرح سے. ٹھیک ہے. اب یہ تحریک پاکستان کا پس منظر شروع سے لے کے اینڈ تک میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اس کے اندر میں نے MCQs بھی آپ کو بتا دیے ہیں. اب جب ہم تحریک پاکستان کے پس منظر کا ذکر کرتے ہیں تو اس میں سب سے پہلا نام آتا ہے سر سید احمد خان. ٹھیک ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے، اس کو بھی آپ ٹک کر لیجئے. تحریک علی گڑھ اور سر سید احمد خان. سر سید احمد خان کو جو ان کا اپنا نام تھا وہ سر سید احمد خان تھا، لیکن جو دوسرا نام جس سے ان کو یاد کیا جاتا ہے وہ ہے تحریک علی گڑھ. اور تحریک علی گڑھ کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے تعلیمی میدان میں بہت زیادہ خدمات سر انجام دی تھیں. جب 1857 کی جنگ عظیم میں مسلمانوں کو شکست ہوئی تھی اور ان کا زوال شروع ہو گیا تھا، تو ان میں سب سے اہم نام سر سید احمد خان کا آتا ہے. ٹھیک ہے. سر سید احمد خان نے 1859 میں یعنی 1859 میں مراد آباد میں ایک اسکول قائم کیا تھا محمد انگلو کے نام سے. اور اس اسکول میں انہوں نے مسلمانوں سے یہ کہا تھا کہ آپ اس کے بجائے کہ آپ سیاسی تحریک میں حصہ لیں، آپ کو تعلیمی عمل میں آگے بڑھنا چاہیے. تو انہوں نے اس اسکول کو قائم کیا، جو کہ کچھ عرصے کے بعد انگریزوں ہی کی تعاون کی وجہ سے کالج کا اس کو درجہ دے دیا گیا، اور کالج کا درجہ دیا گیا تھا 1877 میں 1877 میں. اب اس کے کچھ عرصے کے بعد اس کو یونیورسٹی کا درجہ دے دیا گیا تھا. وہ اس سے جب سر سید احمد خان کی وفات کے بعد، کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ تعلیمی عمل میں خدمات سر انجام دی تھی، تو ان کی ان خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے اس کالج کو یونیورسٹی کا درجہ دے دیا گیا تھا. تعلیمی خدمات کے ساتھ ساتھ ان کی سیاسی خدمات کا بھی ذکر کرنا بہت ضروری ہے. انہوں نے 1885 میں انگریزوں کے ساتھ انڈین نیشنل کانگریس کی بنیاد رکھی، اور یہاں پر انہوں نے مسلمانوں کو بہت زور دیا کہ وہ اپنے پڑھے لکھے ہونے کا فائدہ اٹھائیں، وہ زیادہ سے زیادہ تعلیم حاصل کریں تاکہ وہ انگریزوں اور ہندوؤں کے ساتھ مل کر آگے بڑھ سکیں. اب یہ آپ اپنی بک میں دیکھیں، یہاں پر ان کی ڈیٹ آف برتھ بھی لکھی ہوئی ہے. ان کو بتایا کہ وہ کہاں پر پیدا ہوئے، انہوں نے کس طرح سے کیا کیا مقاصد تھے علی گڑھ کے. یہ دیکھ لیجئے، مقاصد نمبر وائز دیے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. مقاصد، پھر ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے، یہ بھی MCQ میں آ سکتی ہے. اس کے ساتھ پھر آگے دیکھیں ڈفرینٹ پوائنٹس کے ساتھ بتایا ہے. ٹھیک ہے. ان کا کون سا رسالہ تھا جنہوں نے ناؤ اینڈ نیور کے نام سے شائع کیا تھا، وہ بھی آپ اچھے طریقے سے لرن کریں گے. اور سر سید احمد خان کی جو خدمات تھیں اس کا ذکر یہ سارا کیا ہوا ہے. آپ نے اس کو اچھے سے لرن کرنا ہے. اوکے.